فورا نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر ساتھ میں آپ کے خدمت میں حاضر ہوں، جس میں روزانہ مختلف انداز میں انشاءاللہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کے عنوان پر آپ سے گفتگو ہوگی۔ میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے ہیں، کوئی اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک وہ اپنی خواہشات کو میرے احکام کے تابع نہیں کر لیتا۔ ہر صحابی نے اپنے عمل سے ثابت کیا کہ عبادت کا مرکز کعبہ ہے، لیکن ایمان کا مرکز سیدہ فاطمہ سلام علیہا کا بابا ہے۔ سب سے اہم تقاضا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کرنے کا یہ ہے کہ انسان حضور علیہ السلام کی اتباع اختیار کرے، نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسی وہی طہٰ۔ دیکھیے خصوصی پروگرام نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر یکم تبارہ ربیع الاول رات 10 بجے صرف ARYQ TV پر۔